بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کاشکار بھائیو, آج ہم موجود ہیں گندم کے فیلڈ میں جہاں پہ ہارویسٹنگ ہو چکی ہے اور گندم کی ورائٹیز نشان بھکر اور سبحانی کی جب وہ تھریشنگ ہو رہی ہے. تو اب وقفے کے بعد جو ہے وہ دوبارہ سے تھریشنگ اسٹارٹ کریں گے اور ہم دیکھیں گے فیٹ 480 ماڈل ہے اس کی پرفارمنس تھریشر پہ, کیونکہ گندم تھوڑی سی جو ہے وہ پچھلے رات جو ہے بارش کی وجہ سے نمی والی ہے, تو ہم دیکھیں گے کہ کتنی جو ہے وہ تھریشنگ کی فیڈنگ جو ہے یہ برداشت کرتا ہے, دھوئیں کی کنڈیشن اور جو ہے وہ گھائی کی اسپیڈ. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے تھریشر کا جو ہے وہ مکمل سیٹ اپ, کس طرح سے اسے ٹریکٹر کو جو ہے وہ تھریشر کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے اور تھریشنگ کا عمل جو ہے وہ اسٹارٹ کیا جاتا ہے. गरम बहुत स्पीड मार के आन दे आन दे आन दे एक मिनट खड़ चल लागे